अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर हाज़िर खिदमत हूँ। आपका होस्ट ज़ुल्फ़िकार अहमद। मैं बहुत अरसे से ये वीडियो बनाना चाहता था और आपसे इस मौज़ू के ऊपर बात करना चाहता था। लेकिन क्या है, मेरा ख़्याल है कि मुझे शैतान ने बुला दिया, मुझे मुख्तलिफ़ कामों में लगा दिया। जैसा कि आपको मालूम है कि मैं जो है वो फ्रांस के अंदर रहा हूँ। मेरी उम्र जो है वो 25 साल तकरीबन वहाँ पे गुज़री है, तो अभी पाकिस्तान आया हूँ। तो पहले जिस वक़्त मैं फ्रांस में रहता था, तो मैं पाकिस्तान आता था, तो मैंने एक चीज़ रियलाइज़ की यहाँ पे, अपने रिश्तेदारों के अंदर भी देखी, अपने दोस्तों के अंदर भी देखी। वो ये थी कि यहाँ पे जो भी रिटायर होता है पाकिस्तान में, उसको जो भी पैसे मिलते हैं, वो जो है वो बैंकों के अंदर रख देता है या फिर कौमी बचत के मंसूबों में लगा देता है या कोई बेयर सर्टिफ़िकेट वग़ैरह ले लेता है। तो इस तरह ये होता है कि अ, वो फिर एक मुस्तकिल रकम आती है, तो फिर ये बात सामने रखते हुए जो है मैंने मुख्तलिफ उलमाए इकराम से जो है वो डिस्कस किया, इस मौजू के ऊपर बातचीत की। तो मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा कि देखें, पाकिस्तान में ये मामलात हैं और हम बीइंग अ मुस्लिम, क्योंकि हम मुसलमान हैं, तो आप हमें बताएं, आप हमें इस चीज़ को गाइड करें कि आया ये चीज़ जो है वो इस्लामी तौर पे इसकी क्या वो है हैसियत। तो सब ने यकीन माने एक ही बात की कि बैंक में जब आप पैसे रखते हैं और वो बैंक जो है वो आपको मुनाफा देता है, तो ये सूद के ज़ुमरे में आता है। इसी तरह कौमी बचत है, इसी तरह तमाम सर्टिफिकेट्स हैं। लेकिन उसकी एक वजह भी है, ये सूद के ज़ुमरे में क्यों आता है? क्योंकि हमारा बैंक इस्लामी बैंक नहीं है। आपको बताता हूँ, एक दफ़ा मेरी अपनी रकम जो है वो एक बैंक में रखी हुई थी थोड़ी-सी, तो बैंक वालों ने कहा कि भई आप जो है वो इस रकम को फ़िक्स करा दें, तो ये है कि आपकी रकम वैसे ही पड़ी हुई है। चाहे कि मुझे यानी कि उन्होंने वरगलाने की कोशिश की कि हमारा बैंक इस्लामी है और ये मुनाफा जायज़ है। तो मैंने उन्हें एक बात कही जो मेरे दिल को लगी और मैं समझता हूँ कि आपको भी वो बात बताऊँ। मैंने उन्हें एक बात कही, मैंने कहा देखें, ऐसा कारोबार ठीक है, आपने फ़तवा लिया हुआ है, उन्होंने मुझे फ़तवा भी दिखाया कि ये देखें, ये फ़तवा है उलमाए किराम का कि हमारा बैंक इस्लामी है और इसका मुनाफा हलाल है। मैं बैंक का नाम नहीं लेता क्योंकि इसका नाम लेना जो है वो बेहतर नहीं होता। तो मैंने उन्हें एक बात कही, मैंने कहा ठीक है, आपने फ़तवा लिया हुआ है, लेकिन एक मसला है कि आप मुझे ये बताएँ कि मेरे ये जो पैसे हैं, ये आप कौन से कारोबार में लगाएँगे, कहाँ पे लगाएँगे? तो वहाँ पर बैंक जो वाले जो है, ब्रांच वाले जो है वो लाजवाब हो गए। उन्होंने एक बात की, उन्होंने कहा भई इसका तो पता जो है हमें नहीं होता, इसका तो जो है जो भी तमाम डाटा-डूटा है वो हमारे हेड ऑफ़िस में होता है। तो मैंने उन्हें एक बात कही, मैंने कहा देखें, तमाम ऐसे मुनाफ़ा जो मेरे सामने कारोबार ना हो, तो मैं तो भई खुद ज़ाती तौर पे जो है इसको सूद ही समझता हूँ। अब आपको एक और मिसाल देता हूँ कि अगर आप 5-6 दोस्त रिटायर्ड हैं, कोई मसला नहीं है। अगर आप 4 5-6 दोस्त मिलके 25-25, 30-30 लाख रुपए लगा के जो है, वो 6 दोस्त मिलके एक मकान 1.5 करोड़ का ले लेते हैं, 5 लाख रुपए लगा के रेनोवेट करवा लेते हैं। उसके बाद जो है उसको 2-3 लाख रुपए लगा के रेनोवेट कर लेते हैं। फिर वो आपको अगर मकान 1 करोड़ 60 का पड़ जाता है और वो अगर आप 1 करोड़ 75 का बेच देते हैं, तो 6 दोस्तों में 15 लाख रुपए जो है वो आप डिवाइड कर लेते हैं, तो ये हलाल है क्योंकि आपने पार्टनरशिप की, आपने पैसे मिलाए, आपने एफर्ट्स की। तो बैंक को मैंने यही मिसाल दी, मैंने कहा यार ये चीज़ें जो है इस तरह हलाल हैं। मैं बजाए इसके कि आपके बैंक के अंदर पैसे रखूँ, मैं अपने दोस्तों के साथ मिलके ऐसा काम ना कर लूँ। तो वहाँ पे वो लाजवाब हो गए। मैं तमाम ऐसे लोग जो फिर ये है कि मैंने वहाँ पे एक डिसीज़न एक ये भी किया कि मैंने कहा कि यार मैं इंशाल्लाह जब भी पाकिस्तान मूव हुआ, तो मैं अपने तमाम ऐसे भाई जो इस्लामी तौर पे देखें, आप सब मेरे भाई हैं, आप सब मेरे बुज़ुर्ग हैं, तो आपकी पूरी मदद करूँगा और तहे दिल से। लेकिन मैं इस तरह मदद करूँगा कि आपका कारोबार, आपके पैसे आपके हाथों से ही लगेंगे। मेरी ये मदद होगी कि मैं आपको जो है आपकी ट्रेनिंग करवा दूँ। मैं ये कभी नहीं कहूँगा कि जी आप मेरे कारोबार में लगाएँ, नहीं, बिल्कुल नहीं। ये चीज़ है क्योंकि आज से पहले जो है पाकिस्तानियों को बेशुमार दफ़ा हाथ लग चुके हैं कि फ़िनांस कंपनियाँ आई, उन्होंने कहा जी 1 लाख के ऊपर जो है वो 10,000 पे 20,000 पे ले लीजिए और लोग जो है या डबल कर लीजिए, डबल शाह का भी आपने वाक़ये सुने। लोग जो है वो कार देते थे, कार की कीमत अगर 3 लाख रुपए है उस वक़्त की, तो वो 5 लाख का चेक दे देते थे। तो शुरू में तो वो कैश हो गए, फिर शुरू 1 आध महीने में। उसके बाद ये तमाम लोग जो है वो करोड़ों रुपए दे के जो है वो उन्होंने अवाम के डुबो दिए। तो मसले मसाइल ये हैं कि मेरी ये कोशिश है कि आपका कारोबार आपके हाथों से कराया जाए। तो मैं क्योंकि खुद कराची में मौजूद हूँ,
تو کراچی میں آپ جو ہے وہ مجھ سے مل بھی سکتے ہیں، مجھ سے اپوائنٹمنٹ لے کے میں اپنی ویڈیو کے اوپر اپنا نام اور اپنا ایڈریس جو ہے وہ ڈال دوں گا۔ تو باقی میری جو ہے این جی او ہے HIH ہینڈ ان ہینڈ، تو انشاءاللہ میں آپ کی مدد کے لیے تیار ہوں۔ باقی آل پاکستان وائس جو ہے وہ میرا چینل ہے، اس کے اوپر آپ دیکھیں میں 60% جو ہے وہ میری ویڈیوز جو ہے وہ سوشل کنٹینٹ کے اوپر ہیں، عوامی مسائل کے اوپر ہیں، اور تمام پاکستانی جو باہر رہتے ہیں ان کی امنگوں کے اوپر مشتمل ہیں، کیونکہ میں خود باہر رہا ہوں، اور تمام پاکستانی مجھے پتہ ہے جو باہر رہتے ہیں وہ یہی چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں کرپشن نہ ہو، ہمارے ملک جو ہے ہمارا ملک ترقی کرے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک پاکستانی جو پاکستان کے اندر رہ رہا ہے اس کی بھی یہی خواہش ہے۔ جو لوگ کراچی سے باہر ہیں وہ جو ہے اپنا جو ہے وہ ایک اپلیکیشن کے اوپر جو ہے اپلیکیشن کا اپنا نام، اپنا ایڈریس اور کتنی رقم لگانا چاہتے ہیں وہ مجھے اگر آپ بتائیں گے، یا وہ خود کیا کچھ کر سکتے ہیں۔ باقی مشورہ یہی ہے، زندگی میں یاد رکھیں کہ جو آپ کر سکتے ہیں کوشش کریں وہی کام کریں۔ دوسری بات، جو آپ کر سکتے ہیں سارے پیسے ایک دم کاروبار میں نہیں لگانے۔ شروع میں آپ اپنے آدھے پیسے لگائیں گے اور آدھے پیسے بیک اینڈ کے اوپر رکھیں گے، اور آدھے پیسے لگانے کے بعد جو ہے پھر اس میں یہ ہے کہ 2-3 مہینوں میں انشاءاللہ آپ کاروبار کو سیکھ بھی جائیں گے، آپ کو کاروبار کا اپ اینڈ ڈاؤن بھی پتہ چل جائے گا۔ لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ خدا را آپ جو ہے اپنے ذاتی کاروبار کو ترجیح دیں، اور کسی کے ساتھ آپ ہاں اس طرح مل سکتے ہیں، دوست ہیں، آنیسٹ ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، آپ چیک کریں اگر آپ 5-6 دوست مل کے جو ہے کوئی چیز لے سکتے ہیں یا ایک کاروبار بھی شروع کر سکتے ہیں پیسے لگا کے، اور آپس میں جو ہے وہ وکیل کے تھرو جو ہے وہ اس کاروبار کے تمام قوانین بنا سکتے ہیں، تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اچھے دوست جو ہے وہ آپس میں مل کے کوئی بھی کام کر سکتے ہیں۔ تو باقی بس میری یہی بات تھی کہ آپ بینکوں میں یا کسی کے کاروبار میں پیسے لگانے کی بجائے جو ہے آپ ذاتی طور پر اپنا کاروبار خود کرنے کی کوشش کریں۔ تو باقی کراچی کی سطح پر جو ہے میں موجود ہوں، آپ کو جو ہے وہ بالمشافہ، یعنی کہ آپ آ کے میرے سے دفتر کے اندر مل بھی سکتے ہیں۔ اس میں یہ ہے کہ ہم آپ کی جو ہے وہ کاروبار، میں تو سمجھتا ہوں کاروبار کرانے سے پہلے جو ہے وہ 1-8 مہینہ یا 2 مہینے جو ہے وہ آپ کی ٹریننگ سیشن آپ کو کہیں نہ کہیں کروایا جائے، لگوایا جائے، تاکہ آپ کو جو ہے اور ان سے ریکویسٹ کی جائے جہاں پہ آپ ٹریننگ کر رہے ہو کہ آپ جو ہے وہ اپ اینڈ ڈاؤن جو ہے وہ آپ کو بتائیں۔ اور دوسری ایک اور بات ہے کہ جو لوگ جن کو جو نوکری نہیں کر رہے وہ اپنے سیوے جو ہے اپنی جو ہے وہ اپلیکیشن جو ہے وہ نوکری کی تمام ان کی ایبلٹی، ان کی قابلیت، ان کا نام، ان کا ایڈریس، انہوں نے جہاں پر پہلے کام کیے ہیں، یہ سیوے انہیں کہتے ہیں، انگلش میں سیوے کہتے ہیں، کوریکولم ویٹا، تو آپ ہمیں وہ بھیجیں۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہماری کوشش ہے کہ اب ہماری این جی او جو ہے وہ ایسے لوگوں کی نوکری کا بھی بندوبست کرنے کی کوشش کرے، یا ہم یہ بھی کر سکتے ہیں کہ ہم 4-5 لوگوں کو جو ہے ہماری این جی او جو ہے وہ ملا کے کاروبار کرا سکتی ہے، تاکہ جو ہے وہ ہر ایک کا جو ہے وہ گھر چلے۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ ہمارے ساتھ جو ہے وہ انشاءاللہ ہمارے اس پروگرام کے اندر ضرور شامل ہوں گے۔ باقی مجھے امید ہے کہ آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی کہ بینک کے اندر پیسے رکھنا جو ہے، اور بینک میرے نزدیک جو ہے یہ سود ہے، اور خدا را سود سے بچیں، کیونکہ سود جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ قرآن پاک میں اس کے متعلق جو ہے متعدد آیات نازل کی ہیں، اور سود کو جو ہے وہ خدا تعالیٰ کے ساتھ جنگ قرار دیا ہے۔ تو باقی اللہ تعالیٰ نے جو ہے قرآن پاک میں یہودیوں کی مثال بھی دی ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ جو ہے یہ سود ایسے ہی ہے جس طرح کاروبار میں منافع، تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جبکہ میں نے کاروبار کے منافع کے جو ہے وہ حلال قرار دیا ہے، اور اس قسم کے پیسے اگر آپ کسی سے کو دیں یا کسی سے لیں، اس کے اوپر سود دیں یا اس سے سود لیں، اس چیز کو جو ہے وہ حرام اللہ تعالیٰ نے قرار دیا ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ اس بات کو سمجھ گئے ہوں گے، اور مجھے یہ بھی امید ہے کہ آپ انشاءاللہ کوشش کریں گے اپنا کاروبار کرنے کی۔ اگر دیکھیں آپ بوڑھے ہیں، بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے، دیکھیں آپ کی بچیاں ہیں اور آپ کے اندر ہمت نہیں ہے، آپ سے کہتے ہیں کہ یار یہ اگر میرے پیسے ضائع ہو گئے تو میری بچوں کی شادی کیسے ہوگی، تو آپ جو ہے ہمیں اپلیکیشن بھیجیں، انشاءاللہ ہم کوشش کرتے ہیں۔ ہماری این جی او جو ہے اس کا فوکس اب اسی پہ ہے، ہینڈ ان ہینڈ کا، کہ آپ کی تمام لوگوں کی جو ہے وہ بھرپور مدد کی جائے، آپ کو اپنے پیروں پہ کھڑے کرنے کے لیے اور اس سود سے بچنے کے لیے۔ باقی آپ کراچی میں ہیں یا پاکستان کے کسی بھی علاقے میں ہیں، آپ انشاءاللہ، ہم جو ہے وہ لاہور بھی جاتے رہتے ہیں، اسلام آباد بھی جاتے رہتے ہیں، تو ہم کوشش کریں گے کہ اپنی این جی او کا جو ہے ایک چھوٹا سا یا کوئی
نمائندہ لاہور اور راولپنڈی میں مقرر کر دیں. تو اگر آپ ہماری این جی او کے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ ہمیں جو ہے اپلیکیشن بھیجیں، اپنی قابلیت بھیجیں. تو انشاءاللہ یہ دیکھیں ہمارا مقصد جو ہے وہ پاکستان کو اور پاکستان کے لوگوں کو ترقی کی راہ پر ڈالنا ہے. باقی جتنے بھی پاکستانی میری طرح جو بغیر ملک میں رہے ہیں، یقین مانے وہ کرپشن فری پاکستان چاہتے ہیں. وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ ملک ترقی کرے، اس ملک کے عوام خوشحال ہوں. باقی انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ ہماری جو ہے ویڈیوز کو پسند کرتے ہوں گے. اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے ساتھ جو ہے منسلک ہو جائیں. تو انشاءاللہ پھر حاضر خدمت ہوں گا. اللہ حافظ.